بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج میں آپ کے ساتھ ایک ڈرنک شیئر کروں گی اینڈ دس نیم از چاکلیٹ فریپچینو. سو لیٹس بگن وتھ ایٹ. ایک بلینڈر لے لیں, اس میں 1 کپ آف آئس ڈالیں گے ہم, دیٹ از آلموسٹ 7 to 8 کیوبس. ناؤ وی آر گوئنگ ٹو ایڈ 1/2 کپ آف چاکلیٹ چپس ان ایٹ. سویٹن چاکلیٹ چپس ہم یوز کر رہے ہیں کیونکہ اس میں شوگر نہیں جائے گی. Now we are going to add 1 and 1/4 cups of milk. اور یہ جو اس کوانٹٹی کے ساتھ آپ کے آلموسٹ 2 گلاسز جو ہیں وہ ریڈی ہوں گے. اگر آپ نے زیادہ کرنا ہو تو اسی کوانٹٹی کو آپ ڈبل کر سکتے ہیں. I'm going to add 1/4 cup of milk. Here it goes. اب اس میں ہم ڈالیں گے چاکلیٹ سرپ. چاکلیٹ سرپ آپ کسی بھی برانڈ کا یوز کر سکتے ہیں اور اس سے بہت اچھا فلیور آئے گا اس میں, کیونکہ ہم آلریڈی اس میں چاکلیٹ چپس بھی ڈال رہے ہیں وتھ چاکلیٹ سرپ بھی ایڈ کر رہے ہیں. اس کی سویٹنیس بھی ہے اور چاکلیٹ چپس کی بھی سویٹنیس اس میں آ جائے گی اور بہت کریمی ٹیکسچر اس کا جو ہے وہ ریڈی ہوگا انشاءاللہ. ہیئر وی گو. سو یو آر گوئنگ ٹو ایڈ 4 ٹیبل اسپونس آف چاکلیٹ سرپ ان اٹ. ہیئر گوز دا لاسٹ اسپون. This is it. اب ہماری بلینڈنگ جو ہے وہ اسٹارٹ ہو جائے گی اور بلینڈ اٹ ویل. بہت اچھی طرح اس کو بلینڈ کریں. لیٹ اٹ بلینڈ فار سم ٹائم. سب چیزوں کو مکس ہونا ہے کیونکہ آپ کے جو ہیں اس میں چاکلیٹ چپس بھی ہیں جو کہ کمپلیٹلی ان کو بائنڈ کرنا ہے آپ نے ملک کے ساتھ. کیپ یور گلاس ریڈی. گلاس میں اس کو ڈال لیں گے. آپ وپڈ کریم بھی یوز کر سکتے ہیں ٹاپنگ کے لیے, بٹ ہیئر آئی ایم یوزنگ کریم ایز اٹ از. وپ نہیں کیا میں نے. ایڈ کریم ایٹ دا ٹاپ. گریٹ چاکلیٹ. چاکلیٹ شیونگز ایڈ کر رہے ہیں اس کے اوپر. بہت اچھا لگتا ہے. پریزنٹیشن میٹرز اے لاٹ. And of course the taste as well. Drizzle some chocolate syrup. And here you go, it is ready. If you like my recipe, please subscribe my channel, share it with your friends and hit the bell icon. Thank you so much. Jazakallah khair. Allah Hafiz.